بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين یہ قرآن مجید کا سورہ طور ہے. سورہ طور قرآن مجید کا 52 سورہ ہے, 52nd چیپٹر. اس سورہ طور کی یہ آیت آج اس لیے عنوان تقریر ہے کہ دو چار ضروری باتیں بصورت پیغام آپ تک اگر پہنچ سکیں اور اس کی حفاظت ہو سکے تو یہ حاصل مجلس ہے. ارشاد ہوتا ہے وہ لوگ جو ایمان لائے, والذین آمنوا واتبعتہم ذریتہم بإیمان, اور ان کی ذریت نے جب ایمان میں ان کی پیروی کی. وَالْحَقْنَا بِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ, ہم نے ان کی ذریت کو ان سے ملحق کر دیا. وَمَا أَلَتْنَا مِنْ عَمَلِهِمْ مِنْ شَيْءٍ, ہم نے ان کے عمل میں سے کسی چیز میں بھی کمی نہیں کی. اور یوں تو ہر انسان اپنے کیے کا مرہون ہے, یوں تو ہر انسان کی ذمہ داری اس کا اپنا عمل ہے, مگر جب ذریت ایمان میں اپنے بزرگ خاندان کی پیروی کرتی ہے تو ہم ذریت کو اس خاندان کے بزرگ سے ملحق کر دیتے ہیں تاکہ دونوں کے عمل میں کوئی فرق باقی نہ رہے. جو ان کا عمل ہو وہی ان کا عمل قرار پائے, جو ان کا عمل ہو وہ ان کا عمل قرار پائے, اس لیے کہ اتباع ایمان میں ہے, اور جہاں اتباع ایمان میں پیدا ہوتا ہے وہاں ذریت اپنے بزرگ خاندان سے ملحق کر دی جاتی ہے. یہ سورہ طور کی آیت ہے. آج صبح بھی میں نے اس سلسلے میں رضویہ کالونی میں کچھ کہنے کی کوشش کی تھی, چاہتا ہوں کہ کچھ تفصیل آج ہو جائے, اور اگر پھر بھی میں قابو نہ پا سکا اپنے طریقہ بیان پر اور میں سمجھا نہ سکا تو میرے لیے شاید کل رات مرکزی امام بارگاہ میں 8:30 بجے
एक और मौका है, मैं फिर इसी फिक्र को मुसलसल कर दूंगा। मुझे आज आपसे एक बात दरियाफ्त करनी है, और अगर आप जानते हैं तो यकीनन आप अपने दिलों में इस अमर की गवाही देंगे कि मैं ये क्यों पूछ रहा हूँ। एक बात यह है कि जुर्रियत से मुराद क्या है, जुर्रियत से मुराद क्या है, यानी क्या ऐसा नहीं है कि जुर्रियत औलाद को कहते हैं, औलाद के अलावा भी जुर्रियत है, क्या अजवाज जुर्रियत में दाखिल है, क्या उम्मत जुर्रियत में दाखिल है, या और मुताबियत करने वाले जो मुमकिन है कि आला मरातिब इरफान पर फायद हो, क्या वो जुर्रियत में दाखिल हो सकते हैं। कुरान मजीद ने इस लफ्ज के माना को महदूद कर और सिर्फ ये माना औलाद तक आए, औलाद औलाद की औलाद जुर्रियत है। चुनाचे कलाम मजीद में मुख्तलिफ मकामात पर यह जुर्रियत का तस्करा है। हाफिजा जहां तक मेरा साथ देगा मैं आयतों की तिलावत करते जाऊंगा ताकि आपको जुर्रियत के माना समझ में आए। पहली मंजिल इरशाद हुआ कि हमने इब्राहिम को अता किया इसहाक और याकूब, वहबना लहू इसहाक व याकूब, कुल्लन हदायना, हमने उनकी हिदायत की, व नूहन हदायना मिन कबल, और इससे पहले हम नूह की हिदायत कर चुके थे, व मिन जुर्रियत ही, और नूह की जुर्रियत में से दाऊदा व सुलेमाना व अय्यूबा व यूसुफा व मूसा व हारून कज़ालिक नज़्ज़िल मुहसिनीन, व ज़करिया व यहया व ईसा व इलियासा कुल्लुम मिनस्सालिहीन, व इस्माईला व यसा व यूनुसा व लूतन कुल्लन फज़लना अलल आलमीन, व मिन आबाएहिम व ज़ुर्रियातिहिम व इख्वानहिम वज्तबैनाहुम व हदैनाहुम इला सिरातिम मुस्तकीम। ज़ुर्रियत नूह में से, नूह की औलाद में से नाम ले लिए, नाम ले लिए, व मिन ज़ुर्रियतिहिम दाऊद सुलेमान अय्यूब यूसुफ मूसा हारून इस्माईल अलियसा यूनुस लूत ईसा, सब के नाम लिए मामून रशीद ने, अली इब्न मूसा रज़ा सल्लल्लाहु वसल्लम अलैह से पूछा कि ये आया मुबाहला में आप अपनाना में कैसे आ गए, हालांकि आप बेटी की औलाद हैं। इरशाद फरमाया उसी तरह से आए जैसे ईसा माँ की तरफ से ज़ुर्रियत नूह पैदा। ये सूरह अनाम की आयत है, ये सूरह अनाम की आयत है कि अगर नूह की ज़ुर्रियत में माँ की तरफ से ईसा दाखिल हो सकते हैं और फिर भी लफ्ज ज़ुर्रियत ईसा पर आ सकता है, तो उसके माना यह है कि नवासे ज़ुर्रियत बनते हैं। पहली मंजिल ज़ुर्रियत औलाद, चौदवा सूरा, ये सूरह नाम की आयत पढ़ रहा था, चौदवा सूरा सूरह इब्राहिम, रब्बना इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन गैर ज़ी ज़रइन इंदा बैतकल मुहर्रम, हजरत इस्माईल को ले जाके खाने काबा के पास आबाद किया और दुआ की, परवरदिगार मैं अपनी बाज़े ज़ुर्रियत को तेरे मकान के करीब आबाद कर रहा हूँ। इस्माईल को इब्राहिम ने ज़ुर्रियत कहा, बेटा ज़ुर्रियत में दाखिल है,
बेटा जुर्रियत में दाखिल है, नहीं बेटे की औलाद जुर्रियत में दाखिल है कि अगर इस्माइल साहेब औलाद हो तो परवरदिगार लयुकीमुस्सलात, ये सब के सब मिलकर नमाज को कायम करेंगे। मेरी दुआ ये है वजअल अफ़ेदतम मिनन्नास तहवी इलैहिम, इंसानों के दिलों को इनकी तरफ फेर दे, इंसानों के दिलों को इनकी तरफ फेर दे। इतनी दुआ है, ये ज़ुर्रियत इब्राहिम में से हैं। आले इमरान इन्नल्लाहा अस्तफा आदमा व नूहन व आला इब्राहीमा व आला इमरान अलल आलमीन ज़ुर्रियतन बाज़हा मिन बाज़ वल्लाहु समीउन अलीम। हमने आदम को मुस्तफ़ा किया, नूह को मुस्तफ़ा किया, आले इब्राहीम को और आले इमरान को मुस्तफ़ा किया। एक की ज़ुर्रियत को दूसरे की ज़ुर्रियत पर हमने बुजुर्गी अता की और एक की ज़ुर्रियत से दूसरे की ज़ुर्रियत का सिलसिला आगे बढ़ा। ज़ुर्रियतन बाज़हा मिन बाज़, जब मासूम से पूछा गया ज़ुर्रियतन बाज़हा मिन बाज़ के क्या माना है, इरशाद फरमाया नस्ल अली औलाद नबी। ज़ुर्रियतन बाज़हा मिन बाज़ वल्लाहु समीउन अलीम। कुछ और आपने ज़ुर्रियत को समझने की कोशिश की। अब सूरह फुरक़ान, यह कलाम मजीद का 24वां सूरा है और इसमें सराहत यह की गई कि परवरदिगार वो हब लना यानी मुत्तकीन दुआ कर रहे हैं। मैं आयतों का अगर तसलसल जारी रखूं तो बहुत देर हो जाएगी और मैं आज बहुत थका हुआ हूं, तकलीफ़ के आलम में तकरीर कर रहा हूं, इसलिए मैं उन्हीं हिस्सों को पा रहा हूं कि जो हिस्सों के मुताल जिन हिस्सों के मुताल दिल चाहता है कि आपके जहन में रह जाएं। ये सूरह फुरक़ान की आयत है, हब लना मिन अज़वाजना व ज़ुर्रियातना क़ुर्रत आयुनिन। साहिबान तकवा कहेंगे कि हमारी बीवियों और हमारी ज़ुर्रियतों में हमको आँखों की ठंडक अता कर। ज़ौजा ज़ुर्रियत नहीं है, ज़ुर्रियत और है, ज़ौजा और है। वो हबलना मिन अज़वाजना व ज़ुर्रियातना क़ुर्रत आयुनिन वज़अलना लिल्मुत्तकीन इमामा। परवरदिगार हमको मुत्तकीन का इमाम बना, हमारी अजवाज में से और हमारी ज़ुर्रियात में से हमको आँखों की ठंडक अता कर। तो पता चला ज़ुर्रियत और है, अजवाज और। यही वजह है कि अजवाज ने ज़ुर्रियत में दाखिल होने का किसी नबी के ज़माने में भी दावा नहीं किया। इसलिए कि नबुव्वत की शर्त यह थी कि जब इब्राहिम का और नूह का तज़किरा किया कुरान ने तो कहा वज़अल्ला फी ज़ुर्रियतिहिमन नबुव्वत वल किताब, हमने इन दोनों की ज़ुर्रियत में नबुव्वत भी अता की, किताब भी दी। किसी औरत को तो नबुव्वत नहीं मिली थी, हमने औलाद इब्राहिम में और औलाद नूह में नबुव्वत भी अता की, किताब भी अता की। अब ज़ुर्रियत के माना यकीनन आपके जहन में आ रहे होंगे। हजरत इब्राहिम सूरह बकरा, हजरत इब्राहिम दुआ कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि रब्बना, बाप और बेटे मिलके दुआ कर रहे हैं, रब्बना वज़अल्ला मुस्लिमैन लक, परवरदिगार हम दोनों को यानी इब्राहिम और इस्माइल को दो मुस्लिम बना। वमिन ज़ुर्रियतना उम्मतन मुस्लिमतन लक, और हमारी औलाद में एक उम्मत मुस्लिमा बने। वबअस फीहिम रसूलन मिनहुम, और उनमें से एक रसूल को मबऊस कर हमारी औलाद में से। जब नबी दुआ करता है ज़ुर्रियत के लिए दुआ करता है, और जब खुदा अता करता है तो ज़ुर्रियत के लिए अता करता है। अब मैं क्या कहूँ और किसके लिए कहूँ, नबी के मुताल्लिक कहूँ कि उसकी निगाह में फ़कत औलाद रहती है, और अल्लाह के मुताल्लिक कहूँ कि उसकी निगाह में फ़कत अपने बंदों की औलाद ही रहती है, कि जब नवाजेंगे तो इसी औलाद को नवाजेंगे और जब अता करेंगे इन्हीं औलाद को अता करेंगे। तो अब मोतरजीन को क्या जवाब
جب دے کہ جب نگاہ عنایت الہی کسی ایک ہی سمت پہ جائے کہ جب نبی کو سرفراز کرتے ہیں تو نبی کی اولاد کو بھی سرفراز کریں گے تو اس قادر مطلق کو کون روک سکتا ہے کہ دینے والے یا اولاد کو کیوں دیتا ہے؟ کیا نوح کی امت نہیں ہے؟ کیا ابراہیم کی امت نہیں ہے؟ کیا موسیٰ کی امت نہیں ہے؟ کیا عیسیٰ کی امت نہیں ہے؟ ارے آج نبوت ان کے پاس رہے کل نبوت اس قبیلے میں جائے پھر نبوت کسی اور قبیلے میں جائے امت میں گھومتی رہے تاکہ جمہوریت کی بنیاد کہیں تو پڑے۔ مگر سنت الہی ہے، سنت الہی ہے کہ ایک ہی گھرانے کو چنا، آدم کو لیا تو پھر آدم کی اولاد میں سے جس جس کو مجتبیٰ کیا، جس جس کو مصطفیٰ کیا، اس کی اولاد میں بزرگی عطا کی، اس کی اولاد میں بزرگی عطا کی اور اس کی ذریت کو کامیاب و کامران کیا۔ اب تک تو بحث میں نے یہ اس طرح سے کی ہے کہ یہ آیتیں اور یہ گفتگو صبح کی تقریر میں نہیں تھی، لیکن صبح کی تقریر میں میں نے ایک آیت پڑھی ہے، مجھے اجازت دیجئے کہ اس کی تلاوت کروں اور اس کو پھر دہراؤں۔ یہ آیت بہت اہم ہے، بہت اہم ہے، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا صبح کو، یہ سورہ بقرہ کی 266 آیت ہے، 266۔ اور ارشاد ہوتا ہے اَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ أَن تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ مِّن نَخِيلٍ وَعَنَابٍ تَجْرِي مِّن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ لَهُ فِيهَا مِّن كُلِّ الثَّمَرَاتِ وَأَصَابَهُ الْكِبَرُ وَلَهُ ذُرِّيَّةٌ ضُعَفَاءُ۔ عجیب آیت ہے، کیا تم میں سے کوئی شخص اس بات کو پسند کرے گا کہ اس کا ایک باغ ہو، اس باغ میں ہر قسم کے پھل ہوں، اس میں نہریں بہ رہی ہوں، اور ایسے میں وہ باغبان بوڑھا ہو جائے؟ کیا کوئی باغبان یہ پسند کرے گا کہ جب وہ بوڑھا ہو جائے تو اس کی ذریت کمزور ہو؟ اس مثال کو دیکھیے، یہ مثال ہے کہ جہاں آنکھیں انسان کی کھل جاتی ہے آیت خود ختم ہوتی ہے، ابھی پڑھا ہوں آیت کو۔ اَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ، کیا تم میں سے کوئی شخص اس بات کو دوست رکھتا ہے کہ تمہارا کوئی باغ ہو، ملکیت ہو، پھل والے درخت ہوں، اس میں نہریں ہوں، اور ایسے میں تم پر ضعیفی طاری ہو جائے اور اولاد کمزور ہو؟ فَأَصَابَهَا إِعْصَارٌ، وہ کمزوری کی وجہ سے وہ مدافعت نہ کر سکے اور ایک مرتبہ باد حوادث کی نظر ہو جائے وہ باغ، فاحترقت، اور وہ سارا جل کے رہ جائے۔ ان فی ذلک کذالک یبین اللہ الآیات، اسی طرح سے خداوند علی اعلی آیتوں کو بیان کرتا ہے، لعلہم یتفکرون، لعلکم تتفکرون، تاکہ تم فکر سے کام لو، تم غور کرو۔ یعنی اگر کسی کی بھی کوئی ملکیت ہوتی ہے تو وہ چاہتا ہے میرے بعد میری اولاد اس قابل ہو جو اس ملکیت کو سنبھال سکے۔ یہ ہے قرآن، بہت بہت۔ کسی کی بھی ملکیت ہو، مکان چھوڑ رہا ہے، دکان چھوڑ رہا ہے، تجارت چھوڑ رہا ہے، آپ کچھ جانتے ہیں، یہ تجربہ کتنا عجیب تجربہ ہے، دکان ہے، تجارت ہے، کیا باپ نہیں چاہتا کہ بیٹا مرنے سے پہلے، اس کے مرنے سے پہلے تجارت پر کام کرنے کے قابل ہو جائے، تجارت کو سنبھالنے کے قابل ہو جائے؟ کیا کوئی باپ یہ نہیں چاہتا کہ اس کی ملکیت پر قابض اور تصرف جب اس کی اولاد ہو تو اس میں صلاحیت بھی ہو؟ یہ ذرا سی ملکیت کا حال ہے، ذرا سی ملکیت کا حال ہے کہ جہاں انسان کوئی باغ چھوڑے تو دل چاہتا ہے کہ ذریت ضعیف نہ ہو، ضعیف کے معنی آپ سمجھے، کمزور نہ پڑ جائے اولاد۔ ایسے میں کہ جب کسی انسان کامل کو امتداد زمان و مکان میں، امتداد عقل و فکر میں، قیامت تک کے لیے اپنے باغ کو رکھنا ہے تو کیا وہ اس کو پسند کرے گا کہ اس کی ذریت کمزور ہو جائے؟ یہ صبح کو میں نے سوال کیا تھا، یہاں سوال امتوں کا نہیں ہے، ذریت کا سوال،
जुर्रियत का सवाल है कि तुम्हारा बाप है, औलाद ताकतवर रहे ताकि संभाल सके बाप को, और अगर ये रसूल का लगाया हुआ बाप है तो रसूल की ख्वाहिश यह होगी कि मेरी औलाद इतनी कवि रहे, इतनी कवि रहे कि कयामत तक कुरान के साथ साथ जाए, कयामत तक कुरान के साथ साथ जाए और मुहाफिजत करती जाए इस्लाम की। इसलिए कि इस्लाम में बड़े बड़े कार फरमाए, इस्लाम में बड़े बड़े सलातीन आए, इस्लाम में बड़े बड़े दौलतमंद आए जिनके जलालो जबरूत से तारीख की किताबें भरी पड़ी हैं, मगर किसी ने भी जाते वक्त अपनी जुर्रियत को यह वसीयत नहीं की कि इस्लाम का ख्याल रहे। हाँ, इसका मेरे मुल्क का ख्याल रहे, इस ताज का ख्याल रहे, इस खजाने का ख्याल रहे, बड़ी मुश्किल से दौलत हासिल की है इसका ख्याल रहे। बात यह है जिसकी जो मिल्कियत होती है उसी की वसीयत कर सकता है, इस्लाम किसी की मिल्कियत नहीं है। वसीयत तो वही होती है जहाँ यकीन हो कि ये तो मेरा माल है, इसकी इबादत करो, और फिर वसीयत वहाँ काम भी करती है जहाँ वाकई किसी का लहू पानी हुआ हो किसी दौलत के कमाने में, तो बेटे से कह के जाता है इसका ख्याल रखना। इस्लाम में बड़े बड़े आदमी आए, उलमा, फुजला, सुलहा, औलियात, खियार, मगर खातमुन नबीजीन ने जिस तरह से अपनी जुर्रियत की तरबियत फरमाई हिफाजत इस्लाम के लिए, हिफाजत इस्लाम के लिए, वो तरबियत आज तक फिक्र इंसानी के लिए एक एजाज है, एक एजाज है कि किस शान से तरबियत की और किस शान से हिफाजत की। अल्लाह ने जकरिया को बेटा दिया, अल्लाह ने इब्राहिम को एक फर्जंद अता किया, वो चाहता तो खत्मुल मुर्सलीन को भी बेटा देता, लेकिन अगर बेटा दे देता तो हिफाजत इस्लाम नामुमकिन थी। इसलिए नामुमकिन थी कि बाप के बाप फौरन बेटा ये कहता ये तो मेरा हक है, लेकिन हवस परस्त निगाह है इसको बर्दाश्त न कर सकती और वो बेटा रास्ते से हटा दिया जाता। इसलिए बेटी अदा की ताकि पर्दे में औलाद पले। मसलहत ईज़दी ये थी और दुआ पैगंबर ये थी कि मुझे फकत एक ही बेटी मिले, एक ही बेटी मिले। बेटियां और भी होंगी मगर कि कोई जैसा कि तारीख जानती है कोई जिंदा न रह सकी, तारीख भी यही कहती है कोई जिंदा न रह सकी, और अगर कोई जिंदा भी रही तो बिला अकब रही। सब के माने समझते, यानी कोई और नवासा न बन सका। तारीख यहाँ तक तो हमसे बिगड़ के चली, एक बेटी कहते हो चार बेटियां थी तो हमने कहा ठीक है मगर नवासों के नाम बताओ। अब हैरानी है इसलिए कि जहां बेख्तियार आफ्ताब निकल आता है वहां शमें खुद ब खुद बुझ जाती है, वहां चराग जर्द हो जाते हैं, तारीख बजुल इसके के सर झुका लेती। और क्या हो सकता था तारीख से, बेटियों के नाम तो बहुत से आए, नवासों के नाम ना आ सके,
और जब नमाजों के नाम आए तो दो नाम आए, वो दो नाम जो वक्त रहलत पैगंबर बड़े कम सिन साहबजादे थे। दुनिया ने कहा ये तो कम सिन है, ये तो कम सिन है, मगर अंदाज़े तरबियत ये था, अंदाज़े तरबियत ये था कि बच्चों इतना वक्त गुजार दो। मैं कुछ कहना चाहता हूँ और कह ना सकूंगा, इतना वक्त गुजार दो कि हवादिसे जमाना से अपने आप को बचा ले जाओ, हवादिसे जमाना से अपने आप को बचा ले जाओ, इतना वक्त गुजार दो कि एक नवासा मदाइन के लिए तैयार हो, दूसरा नवासा करबला के लिए तैयार हो। बड़ी अजीब गुफ्तगु है, बहुत गौर करना पड़ेगा आपको, बहुत गौर करना पड़ेगा। अगर वाकई यकीन है, अगर वाकई ईमान है, अगर वाकई दीन की कोई हकीकत है, अगर वाकई रब्बुल आलमीन ने रहमतुल लिल आलमीन को भेजा था, और अगर वाकई ये कुरान वही रब्बानी है, तो अल्लाह के इस इंतजाम को देखो कि जिस नतीजा से पूरी दौलत ले ली उसको एक जावेदा दौलत अता की। जिस नतीजा से दौलत दुनिया ले ली उसको एक जावेदा दौलत अता की। कौन फातिमा? नतीजा की बेटी। नतीजा की बेटी कौन? नतीजा जो कयामत के दिन अपनी गई हुई दौलत पे नाज नहीं करेगी, बल्कि वो जावेदा दौलत पर नाज करेगी। मेरी बेटी आ रही है, मेरी बेटी आ रही है। दुनिया में किसी माँ को ऐसी बेटी नहीं मिली, कायनात में किसी माँ ने ऐसी बेटी नहीं पाई जो अल्लाह ने खतीजा को दौलत दुनिया लेकर ये बेटी अता की। का जहरा, जहरा अब तुमको मरकज बनाते हैं जुर्रियत मोहम्मद के लिए, जहरा अब तुमको मरकज बनाते हैं औलाद खातम के लिए। अब सिलसिला जाएगा ये जहरा कौसर तक, कौसर तक। अब लिए चलो इस सिलसिले, अब लिए चलो इस सिलसिले को। तो अल्लाह ने इस बेटी को दो बेटे दिए, दो बेटे दिए, और वो जुर्रियत रसूल में आए, अब ना अना की मंजिल पर आए। और दुनिया ने देखा, सारे उलमा ने लिखा, कभी कंधों पर, कभी पुश्त पर, कभी गोद में, वो प्यार करते हैं, दुआएं करते जाते हैं, और फिर ये कहते हैं कि ये दोनों इमामान कामा और कादा, दोनों इमाम हैं, खड़े हों तो इमाम हैं, बैठ जाएं तो इमाम है। अजीब जुमला है रसूल का, हालत क़याम में इमाम है, हालत क़ऊद में इमाम है, दोनों इमाम हैं, दोनों इमाम हैं। अजीब इस्तिलाह वज़ा की पैगंबर में, अजीब इस्तिलाह वज़ा की पैगंबर में, और फखरे इब्राहिम ही ये इस्तिलाह वजा कर सकता था, फखरे इब्राहिम ही ये इस्तिलाह वजा कर सकता था, इसलिए कि पैगंबर जान रहे थे कि लफ्ज इमामत पे झगड़ा नहीं होगा, लफ्ज इमामत पे झगड़ा नहीं होगा, तरबियत इस अंदाज से हो कि बच्चे मेरे इमाम हैं, मेरे बच्चे इमाम हैं। नबी की जबान से यह जुमला निकला, और वहां इब्राहिम दुआ करते हैं, क्या मेरी जुर्रियत में इमामत जाएगी? मेरा सिलसिले कलाम समझ में आ रहा है। वही तला इब्राहिम रब्बहु बिकलिमातिन फअतम्महुन्ना काला इन्नी जाइलुक लिन्नास इमामा काला वमिन जुर्रियती। जब हमने इब्राहिम का चंद कलमों से इम्तिहान लिया और वो कामयाब हुए, तो हमने कहा कि हम तुझको इंसानियत के लिए इमाम बनाते हैं। इब्राहिम ने कहा, क्या मेरी जुर्रियत में भी इमामत जाएगी? काला ला यनालु अहद जालिमीन, आवाज आई, जालिम तक अहद इमामत नहीं जा सकता। वहां इब्राहिम वमिन जुर्रियती कह के मान रहे हैं,
یہاں رضا رب کا مختار مانتا نہیں عطا کرتا ہے اور کہتا یہ تو امام ہے اس لیے کہ جان رہا ہے کہ وہاں مانگنا اس لیے تھا کہ ذریت ابراہیم میں جہاں کہیں ظلم جائے گا امامت نہیں جائے گی اور رسول عطا اس لیے کر رہے ہیں کہ دونوں کے متعلق جانتے ہیں کہ یہ مظلوم ہے ظالم نہیں عجیب گفتگو ہے ظالم کے لیے امامت نہیں ہے اور جب صاحب وحی کہے تم امام ہو تو گویا زبان رسالت سے نکلے ہوئے اس جملے نے اعلان کر دیا کہ یہاں ظلم نہیں ہے اب دونوں امام کسی انگریزی روزنامے نے کچھ دنوں پہلے حسن مشتبہ کا تذکرہ کرتے ہوئے یہ لکھ دیا کہ انہوں نے مدائن کے میدان میں امیر شام کو امامت ہینڈ اوور کر دی. میں نے ہینڈ اوور کے لفظ کو استعمال کیا اس لیے کہ وہاں یہ جملہ تھا کہ انہوں نے امامت ہینڈ اوور کر دی. یہ لا علمی کی دلیل ہے, یہ جہالت کا اعلان ہے, اس لیے کہ انسان صداقت کیسے ہینڈ اوور کرے گا, انسان محبت کیسے ہینڈ اوور کرے گا, انسان شجاعت کیسے ہینڈ اوور کرے گا, انسان سخاوت کیسے ہینڈ اوور کرے گا, انسان فضائل نفسی کے کمال کو کیسے ہینڈ اوور کرے گا. جہاں سارے فضائل نفسی مل جاتے ہیں اسی کو امامت کہتے ہیں. امامت کیسے ہینڈ اوور کرے گا, خلافت تو ہینڈ اوور ہو سکتی ہے. ابراہیم نے کرسی نہیں مانگی تھی, فرق یہی ہے. انی جعلک للناس اماما, میں نے انسانیت کے لیے تجھ کو امام بنایا. قال ومن ذریتی, تو مطلب یہ نہیں تھا کہ کیا یہ کرسی, یہ پوسٹ, یہ عہدہ میری اولاد کو بھی ملے گا. یہ دعا نہیں تھی. وہاں کرسی نہیں ہے مطلوب امامت. جہاں کرسی مطلوب ہوگی وہ آج یہاں ہے, کل وہاں ہے. لیکن امامت وہ صفات کمال انسانی کا مجموعہ ہے کہ جس کو امتحان لینے کے بعد خدا اس منزل پر فائز کرے کہ انی جاعلک للناس اماما. تو پھر وہ امامت کے ہینڈ اوور ہونے کا کیا سوال ہے؟ اگر نبوتیں بھی ہینڈ اوور ہوئی ہیں تو امامت بھی ہینڈ اوور ہو. کبھی آپ نے سنا نبی بیمار ہو گیا آج کل رخصت پر ہے؟ کبھی آپ نے سنا کہ نبی سے خدا ناراض ہو گیا نبی معطل ہو گیا؟ کبھی آپ نے سنا کہ نبی نے کچھ دنوں علالت کی وجہ سے رخصت لے لی؟ کبھی آپ نے سنا کہ نبی کام اچھا کرتا تھا مگر ایک مرتبہ پالیسی بدل گئی اور اعلان کر دیا گیا کہ نہیں تم کام چھوڑ دو, ہم دوسرے نبی کو مقرر کرتے ہیں؟ دنیا نے چونکہ نبوت کو نہیں پہچانا اس لیے امامت سمجھ میں نہیں آئی. نبوت ہی کو نہیں پہچانا اس لیے امامت سمجھ میں نہیں آئی. نہ نبوت کرسی ہے نہ امامت کرسی ہے, اس لیے مدائن کے میدان میں امامت کے ہینڈ اوور ہونے کا سوال کیا تھا؟ مدائن کے میدان میں رحمانیت محمد کام کر رہی تھی, رحمانیت محمد کام کر رہی تھی. میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا, نہ مجھ میں اتنی قابلیت ہے کہ ایک ایک جملے کی تشریح ہو. حسن مجتبیٰ چاہتے تھے, حسن مجتبیٰ چاہتے تھے کہ اس وقت ملت جس راہ سے گزر رہی ہے اس کو اسی راہ پر رہنے دو, فقط اس لیے کہ ابھی ہدف امامت نہیں ہے,
ہدف امامت نہیں ہے، حکومت ظاہری ہدف ہے، حکومت ظاہری ہدف ہے۔ دنیا سمجھ رہی تھی کہ علی کو حکومت ظاہری مل گئی تھی، صفین میں لڑے، نہروان میں لڑے، شہادت پائی، اب حسن مشتبہ بھی لڑیں گے۔ آپ نے کہا نہیں، میرا فرض منصبی کچھ اور ہے، اگر تم سمجھ رہے ہو یہ حکومت تم کو پسند ہے تو لے جاؤ حکومت کو۔ پشت پا زد بر سر تاج و نگین، ایک ٹھوکر مار دی، یہ تخت لے جاؤ، یہ تاج لے جاؤ۔ مگر امامت ہدف نہیں ہے، خود امیر المومنین کی 24 برس کی خاموشی میں علی جان رہے تھے کہ میرا مقام مولائیت کوئی مجھ سے چھین نہیں سکتا۔ اگر رسول غدیر میں کہا ہے کہ من کنت مولا فہذا علی مولا، تو کسی اور نے تو یہ دعویٰ نہیں کیا تھا۔ بڑے سمجھدار تھے رسول کے ساتھ رہنے والے، بڑے قابل تھے رسول کے ساتھ رہنے والے، بڑے جہاں دیدہ تھے رسول کے ساتھ رہنے والے۔ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم بھی مولا ہیں، یہ کسی کی مجال ہی نہیں تھی کہ وہ مولائیت کی منزل پر آتے، اس لیے کہ مولائیت کی منزل منیت کی منزل تھی۔ منیت کی منزل یہ ہے کہ جو تو ہے وہ میں ہوں، اسی کو ثابت کیا تھا کہ جس کا میں مولا ہوں اس کا یہ مولا ہے، یہ منیت کی منزل تھی۔ تو عقل مند انسانوں نے کہا اس نام سے ہم کو کام نہیں ہے، اس نام سے ہم کو کام نہیں ہے۔ لقب ہے تو مبارک، اس میں ذات ہے تو مبارک، اس میں صفت ہے تو مبارک، تمہارا کوئی عہدہ من اللہ ہی ہے تو مبارک، ہم کو یہ مولائیت نہیں چاہیے۔ اس لیے کہ مولائیت آسان نہیں ہے، وہ اولا بالتصرف ہونا پڑتا ہے۔ اولا بالتصرف اس طرح سے ہونا پڑتا ہے کہ مادے میں جان ڈالے، رنگ میں روح بھر دے۔ شیر کی تصویر کو دیکھ کے اگر کہے کہ شیر ہو جا، تو اولاد تصرف کا حکم سنتے ہی قالین پر کھچی ہوئی شیر کی تصویر ایک مرتبہ مجسم ہو کے معمول پر حملہ کر دے اور وہ پناہ میں آئے، یہ ہے اولاد تصرف۔ اولا بالتصرف وہ ہے کہ جو مواد عالم پر حکومت کرے، جو مادہ کائنات پر حکومت کرے اور جس طرح سے چاہے اس کو استعمال کرے، یہی وہ منزل ہے مولائیت کی جو آگے بڑھ گئی۔ حسن ابن علی مطمئن تھے، دنیا سمجھ نہیں سکتی ہے کہ میں کیا دے رہا ہوں، میں کیا دے رہا ہوں، میری وہ خصوصیتیں جو مجھے حاصل ہیں یہ نہیں، بدلتی ہوئی دنیا کی، بدلتی ہوئی حکومتیں، قیامت تک اگر متحد ہو جائے تو جب بھی میرے فضائل نفسی کو مجھ سے الگ نہیں کر سکتی۔ یہ مقام حسن ابن علی محمد کا بڑا نواسا ہے، فاطمہ کا بیٹا ہے، کوئی ہے بدل، کوئی ہے سبسٹیٹیوٹ، ہے طاقتوں میں یہ امکان کہ کوئی حسن بنا دے؟ طاقتوں میں بس اتنا ہی امکان ہے، اتنا ہی امکان ہے کہ ضعیف تھے، کمزور تھے، لڑنے پہ آمادہ نہ تھے، بہت سی بیویاں تھیں، خاموشی کی زندگی بسر کرنے کے عادی تھے، سلو کی منزل پہ آ گئے اور اس طرح سے زندگی گزار دی۔ جتنا پروپیگنڈا اس امام مظلوم کے خلاف ہوا ہے، تاریخ امامت میں کسی کے خلاف نہیں ہوا، اس لیے کہ نہروان کی مار کھائے ہوئے، صفین کی تلواروں کی زد میں آئے ہوئے، آ کر کچھ تو بدلا چاہتے تھے۔ اور ایک مرتبہ حسن ابن علی نے یہ چاہتے تھے کہ لڑیں گے، حسن نے کہا یوں نہیں لڑوں گا، میرے بابا بھی اسی لیے باد رسالت نہیں لڑے تھے کہ کہیں بچے ضائع نہ ہو جائیں۔ تم لڑنا چاہتے ہو فقط اس لیے کہ مدائن ہی میں حسین ہلاک ہو، تم اس لیے لڑنا
चाहते हो कि मदाइन के मैदान ही में हुसैन हलाक हो जाए? नहीं, मैं नहीं लूं। तलवार फेंक दी। दुनिया को अंदाजा नहीं था, दुनिया सोच नहीं सकती थी कि अली का बेटा मदाइन के मैदान में तलवार फेंक दे। वो तो इस जोश में आए थे कि नहरवान का बदला लेंगे, सिफीन का बदला लेंगे, जमाल का बदला लेंगे, अली की बहादुरी का बदला लेंगे, बदरों ओहद की दास्तानों को दोहराएंगे। और यहाँ शहजादा एक कौलैन ने आते ही सारी सियासत का पानी फेर समझने की मैं क्या कह रहा हूं। तारीख ये कहती है कि लोग उठ उठ के चले गए, तारीख कहती है कि उसने ब्राइब किया, तारीख कहती है कि वोजों को उसने अलाहदा करने की कोशिश की। कुछ नहीं, सोची हुई बात थी, समझी हुई बात थी, नाना की वसीयत थी, बाबा की बसीरत थी, और हुक्म यही था मैदान में आओ, दुनिया जंदी, अब लड़ाई होगी, तलवार फेंक। सब हैरान हो गए कि हसन बचा ले गए इस घर को। खुदा के लिए समझिए क्या एहसान है हसन मुश्तबा का। दुनिया हैरान है, हसन बचा ले गए, हसन बचा ले गए। सारा प्रोपेगेंडा खामोश होके रह गया। और फिर तारीख, तारीख वकाए अय्याम अरब के लिखने वाले एक एक दकीके को तो महफूज कर ले। अरब में थे कितने कबाइल, सारे रबी और मुजर की औलाद। मक्के में थे कितने कबाइल, मदीने में थे कितने कबाइल। इनके लिए आसान नहीं था 64 बीबियों के लिए या 100 बीबियों के लिए कबाइल को लिख लेना, इस कबीले से यह औरत आई थी, इस कबीले से यह औरत आई थी, इस कबीले से यह औरत आई थी, इसका यह नाम था। जब तारीख खुली तो कुल 5 बीबियों का नाम निकला, कुल 5 बीबियों का नाम निकला, और फिर तारीख चुप हो गई। ये कह के कहते हैं कि बहुत सी बीबियां थी। अरे बताओ ना, कबीले कौन कौन से थे? आप समझ रहे, ये बातें प्रोपेगेंडे में आई। और कहा कि बहुत ही हलीम है, बहुत ही साबिर है। इंतहा ये है कि अहमदी कमेंटेटर मोहम्मद अली, जो अहमदी तबके से हैं, उन्होंने कुरान की तफसीर में आए मुबाहला का जिक्र करते हुए अहले बैत का नाम भी नहीं लिया कि अब नाना में कौन आए, तफसीर है हालांकि, निशाना में कौन आए, अनफुसना में कौन आए, नाम तक किसी का नहीं लिया। मगर आले इमरान की आयत की तफसीर करते हुए वल काज़मीन अल ग़ैज़ वल आफ़ीना अनिन नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, इस आयत की तफसीर करते हुए कहा यह हसन इब्ने अली के लिए नाज़िल हुई। और फिर वो लिख के कहा कि मैं जॉर्ज सेल से इसको नकल कर रहा हूं, जॉर्ज सेल से इसको नकल कर रहा हूं कि गर्म गर्म खौलता हुआ पानी खादिम के हाथ से गिर पड़ा। उसने बेख्तियार कहा वल काज़मीन अल ग़ैज़। आपने कहा मैंने गुस्सा तो नहीं किया था ना? उसने कहा वल आफ़ीना अनिन नास, आपने फरमाया मैंने आजाद कर दिया। उसने कहा अल्लाह मुहसिनीन को दो सकता है? आपने कहा 800 दिरहम दे दो और कहो कि ज्यादा सफर दुरुस्त कर ले। जॉर्ज सेल लिखता है कि इससे बेहतर और इससे ज्यादा नोबल कोई मिसाल नहीं मिलती है इंसान की सखावत की। हसन मुजतबा उस मंजिल पर है कि जहां निगाह इमामत जान रही है कि जुर्रियत रसूल को कवी कैसे करना है, जुर्रियत रसूल को बचा के कैसे ले जाना है, मदाइन से बचा के लाए। 10 बरस तक मदीने में हिफाजत की, और हिफाजत करके जाते जाते कहा भाई अब तुम इमाम हो, तुम बेहतर जानते हो कि और कितने दिन हिफाजत चाहिए, आखिरी फैसले के लिए कितने दिन हिफाजत चाहिए। भाई अभी बच्चों को जवान होना है, जो बच्चे पैदा नहीं हुए अभी उनको सामने दुनिया में आना है, अभी रुको अभी कहो, करबला इंतजार करे।
کربلا انتظار کرے، جو حسن کو نہ پہچان سکا وہ حسین کو بھی نہ پہچان سکا، جو حسن کو نہیں جان سکا اس نے یقیناً حسین کو نہیں جانا۔ تقریر ختم ہوئی، حسن ابن علی اس منزل پر پہنچے کہ جہاں تین مرتبہ مسلسل آپ کو زخمی کیا گیا، وہ منزل بھی آئی جہاں بار بار زہر دیا گیا، اور آج کی رات جب آئی تو پانی میں زہر دے دیا۔ نصف شب کے وقت اٹھے اور جب پیاس لگی تو سر بمہر کوزے کو کھولا، پانی پیا، اور پانی پیتے ہی آواز دی، ہائے میرا جگر کٹ گیا، ہائے میرا جگر کٹ گیا، اتنا سخت زہر ملا دیا گیا تھا، میرے مولا کا سن کل 47 برس کا تھا، کل 47 برس کا تھا، سامنے تشت لا کے رکھ دیا گیا۔ مظلوم امام برابر اپنے جگر کے ٹکڑوں کو اگل رہا تھا، اور حسین ابن علی مسلسل آنسو بہاتے جا رہے تھے اور کہتے جا رہے تھے کہ سرور و سردار، آپ کو تو علم ہوگا نا کہ کس نے زہر دیا۔ ارشاد فرمایا، بھائی کیا کرو گے، نام سن کے کیا کرو گے، مصلحتوں کا تقاضا یہ ہے کہ ابھی یہ کھلے نہیں کہ سازش کیا ہے، میری زندگی کا مقصد یہ ہے کہ میں نہ کھولوں کہ سازش کہاں سے چل رہی ہے۔ حسین ابن علی، تمہاری زندگی کا کمال یہ ہے کہ تم سازشوں کو کھول کے رکھ دو کہ سازشیں کہاں سے ہوئی اور انجام کیا تھا۔ اب مجھ سے نہ پوچھو کہ قاتل کون ہے، مگر بھائی میری بڑی تمنا یہی تھی کہ چونکہ نانا مجھے بہت چاہتے تھے، اس لیے جب مر جاؤں تو ہو سکے تو نانا کے پہلو میں دفن کر دینا، نانا کے پہلو میں دفن کر دینا۔ یہ تاریخ امامت کا عجیب باب ہے کہ نواسے نے خواہش کی کہ نانا کے پہلو میں دفن ہو، مگر زمانے نے ساتھ نہیں دیا۔ اس سے بڑھ کے بھی کوئی اور مصیبت ہو سکتی ہے۔ اور اس کے بعد کا دوسری وصیت یہ ہے، حسین کہ میری تمنا تو یہ تھی کہ میں کچھ اتنے دن رہ جاتا کہ میں شاید تمہارے ساتھ کربلا میں آتا، مگر بھائی زمانے نے ساتھ نہیں دیا، اس لیے حسین یہ میری اولاد ہے، یہ سب کی سب کربلا میں رہے گی۔ آپ کی اطلاع کے لیے حسن مشتبہ کے 8 صاحبزادے کربلا میں موجود تھے، 8 صاحبزادے کربلا میں موجود تھے، جس میں 5 شہید ہوئے اور 3 زخمی ہو کے باہر آئے۔ ان میں سے 2 کی اولاد ہے جو آج تک دنیا پر حکومت کر رہی ہے، اسی میں یہ حکیم تبا تبائی ہیں، اسی میں وہ بروجردی ہیں جن کا انتقال ہوا، یہ آل طاؤس ہے اولاد حسن میں، یہ اولاد حسن ہے جو ہر دور میں اور ہر عہد میں قتل کی جاتی رہی، وہ شہداء فقہ اولاد حسن میں سے ہیں کہ جن پر دہبل نے مرثیہ کہا تھا۔ اور پھر اولاد حسن میں عبداللہ محض ہیں، محمد و ابراہیم ہیں کہ جن کو منصور دوانقی نے ہمیشہ کے لیے قید میں رکھا، ہائے عبداللہ، عبداللہ حسن مسنہ کے بیٹے ہیں، عبداللہ حسن ابن علی کے پوتے ہیں، حسین ابن علی کے نواسے ہیں، عبداللہ زندگی بھر بغداد کی قید میں رہے، نماز پڑھ رہے تھے کہ ایک مرتبہ دربان نے پکار کے کہا، عبداللہ جلدی نماز ختم کرو، حاکم نے تحفہ بھیجا ہے۔ نماز کے بعد تحفے کو مڑ کے دیکھا تو بیٹا دیکھا جوان بیٹے کا سر کٹا ہوا سامنے آیا، یہ محمد نفس زکیہ کا سر تھا جو بوڑھے باپ کے لیے حاکم وقت نے بھیجا تھا۔ تو سر کی پیشانی پر بوسا دے کے باپ نے کہا، ہاں محمد، حسن کی اولاد سے یہی توقع ہے۔ اولاد حسن نے کربلا میں حسین کا بڑا ساتھ دیا، کہا کہ بھائی میری طرف سے میرے بچے نیابت کریں گے، جاؤ اللہ کے حوالے کیا، اللہ کے حوالے کیا۔ گفتگو ختم ہو رہی ہے،
حسین ابن علی نے دونوں باہیں حسن ابن علی کے گلے میں ڈال دی اور کہا کہ آپ سے اور مجھ سے جو محبت تھی اس کا علم اللہ کو ہے یا میرے نانا کو ہے، آپ دنیا سے جا رہے ہیں مگر شاید میں دل بھر کے نہ رو سکوں گا۔ بس ہو گئی گفتگو، جب قاسم ابن حسن رخصت کے لیے آئے ہیں تو جناب زینب بیان کرتی ہیں کہ چچا نے بھتیجے کے گلے میں ہاتھ ڈال اور اتنا روئے اتنا روئے کہ امام میں بے ہوشی طاری ہو گئی۔ لوگوں نے کہا فرزند رسول کیوں رو رہے ہیں؟ کہا حسن یاد آ گئے، بھائی حسن یاد آ گئے۔ اور جب قاسم چلے لڑنے کے لیے اور آواز دی چچا جان میری مدد کیجئے، تو علی اکبر کی آواز پر جانے والا تلوار کھینچ کے نہیں گیا تھا، عباس کی آواز پر جانے والا تلوار کھینچ کے نہیں گیا تھا، اور محمد کی لاشیں اٹھانے والا تلوار کھینچ کے نہیں گیا تھا، مگر جب حسن کے لال نے پکارا چچا جان میری مدد کیجئے تو کہا عباس تم ادھر سے حملہ کرو، میں ادھر سے حملہ کروں۔